राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने को। सर मुबारक हो, मियाँ साहब का नोटिफिकेशन आ गया है जिस को कंटेस्ट किया गया था लाहौर से उनकी सीट को। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने यास्मीन राशिद की दरख्वास्त खारिज कर दी है। मियाँ साहब के वकील बैरिस्टर असदुल्ला ने ये एतराज़ उठाया था कि इंतखाबी उज़रदारी मुकर्रर मुद्दत के बाद दायर की गई, टाइम लाइन को उठाया गया था, लेकिन यास्मीन राशिद के जो वकील हैं वो इस फैसले को आला अदालत में चैलेंज करने का कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये टेक्निकल बुनियादों पर सिर्फ खारिज की गई है, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कामयाबी की नोटिफिकेशन को ये कहते हुए चैलेंज किया था कि फॉर्म 45 के मुताबिक वो खुद कामयाब हुई हैं, 47 के मुताबिक मियाँ साहब को फातेह करार दिया गया। देखिए, मैंने ये फ़ैसला पढ़ा तो नहीं है। हो सकता है कि टेक्निकल ग्राउंड जो है कि ये टाइम बार्ड थी, जो उन्होंने पिटीशन दी और उन्होंने इन टाइम इसे दाखिल नहीं किया। तो अगर ऐसा हुआ है तो फिर टेक्निकल ग्राउंड पे जो है ये खारिज हुई होगी। तो अपील का उन्हें बिल्कुल हक है। उन्हें जो नेक्स्ट फोरम है उसके ऊपर वो अपील उन्हें करनी चाहिए। अपना जो है वो जो भी उनका मौक़िफ़ है, अगर उसमें कोई एविडेंस हुई, कोई उसमें स्ट्रेंथ हुई तो उनकी सुनवाई हो सकती है। ठीक। और सर इमरान खान से आज मुलाकात का भी दिन था, ना कि रुकावटें बदस्तूर उसी शदोमत से लगाई गई। अलीमा खानम बहरहाल आज कह रही थी कि आज तीनों बहनें फैसला करके आई हैं कि जो भी हो जाए इधर से उठेंगे नहीं, वापस नहीं जाएंगे, चाहे वाटर कैनन्स इस्तेमाल हो, आंसू गैस, लाठी चार्ज, कुछ भी कर लें, गिरफ्तारी भी कर लें, अब उठेंगे नहीं मुलाकात के बगैर। अभी भी उधर मौजूद हैं, तो क्या होगा सर? नहीं, देखें, होगा वही जो इससे पहले जो है वो हर हफ्ते जो है वो होता आ रहा है। क्योंकि उन्होंने भी इसे एक पॉलिटिकल इवेंट के तौर पे जो है उन्होंने इसको जो है वो शुरू कर लिया है कि वो वहाँ पे मुलाकात के लिए नहीं, वो धरने के लिए वहाँ पे तशरीफ़ लेके जाती हैं और वहाँ पे फिर ख़बर बनती है। उसके बाद फिर जब वो बैठी रहती हैं तो फिर वहाँ पे जब कोई इंतज़ामी इश्यूज़ बनते हैं तो उनको फिर पुलिस जो है वो किसी न किसी तरह से उठाती है, तो उसकी भी एक ख़बर बनती है। शाम को जो है वो टॉक शोज़ में डिस्कस होती है, मीडिया में उसके ऊपर जो है वो फिर उनके बयानात और तबसरे होते हैं। तो ये उन्होंने मुलाकात के दिन को इस इवेंट में उन्होंने ख़ुद ही कन्वर्ट कर दिया है। वरना अगर वो मुलाकात करना चाहें या मुलाकात करने की ज़रूरत हो या इस नीयत से जाएं, तो वहाँ पे सुप्रीडेंट जेल जो है वो बिल्कुल इस बात पे तैयार है। और ये जो पिछली मुलाकात हुई थी वो अज़मा खान साहिबा की, तो उसमें जो उन्होंने कमिटमेंट की थी उसके साथ सुप्रीडेंट जेल के साथ, इनको चाहिए था उस कमिटमेंट को ये पूरा करते, बाहर आके मीडिया में उस मुलाकात के अहवाल को बयान ना करते, मैसेजिंग ना करते, ट्वीट जो हुआ है बाद में वो ना होता, तो शायद अगले हफ्ते जो है वो सभी की मुलाकात हो जाती, सर ये तीनों मुमकिन बहनों है की कि हो अब 8 जाती, फरवरी को इन उसके लोगों ने बाद हड़ताल और पार्टी के लोगों की भी हो जाती। एहतजाज की भी कॉल दी रखी है कि 8 फरवरी से पहले मुलाकात हो जाए, क्योंकि एक तरफ तो आप लोगों ने डायलॉग की भी ऑफर दी है, लेकिन अचकज़ई साहब ये कह रहे हैं कि अगर कोई मुज़ाकरात करना चाहता है तो मुज़ाकरात का अलिफ तो यही होगा कि इजाज़त दी जाए इमरान खान से मिलने की, और मिलने नहीं दिया जाता तो मुज़ाकरात किस बात के। उनकी इस बात में भी वजन है, जिस जमात से मुज़ाकरात करना चाहते हैं वो कह रहे हैं उसका लीडर तो जेल में है अभी और बात हो नहीं रही। देखें, एडमिनिस्ट्रेशन का या गवर्नमेंट का मौक़िफ़ ये है कि ये मुलाकातें जो हैं ये यानी सियासी मैसेजिंग के लिए, और मैसेजिंग भी जो है वो गिराओ, जलाओ, अफरा तफरी और अनारकी फैलाने के लिए जो है वो की जाती हैं, उसका ज़रिया बनती हैं। तो लिहाजा जो 26 नवंबर 2025 को इनका जो प्रोग्राम था, जिसके लिए चीफ मिनिस्टर साहब को भी तब्दील किया गया था, तो उसके लिए भी फिर पहले मुलाकातें जो है वो बंद हुई। उसके बाद फिर एक मुलाकात उज़्मा खान साहिबा की जो है वो ये पिछले दिनों हुई है, जी जी सर, तो कहने का उसमें फिर मकसद ये उन्होंने दोनों वही कुछ रिपीट दोनों किया। जो मीम है ना, मुज़ाकरात और मुलाकात, ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं, यानी कि मुलाकात नहीं होगी तो मुज़ाकरात भी नहीं होंगे, तो ये आपके लिए काबिल कबूल है? नहीं, ठीक है, अगर वो ये मुलाकात जो है वो मुलाकात बराए मुलाकात नहीं करना चाहते, तो ये फिर उनका अपना फ़ैसला है। इसमें हमारी तो कोई उनके ऊपर जो है वो हम अपनी राय मुसल्लत तो नहीं कर सकते। अगर उज़्मा खान साहिबा ने जो मुलाकात की है, उस मुलाकात को उसी तरह से वो पॉलिटिसाइज़ न करती
اور وہ میسنگ نہ کرتی تو شاید اگلے ہفتے جو ہے وہ تینوں بہنوں کی ملاقات ہو جاتی، اس کے بعد باقی چلیں وہ تو ہو گیا نا ملاقات کا سر، جو ہے معاملہ وہ ہو گیا. وہ بھی جو اب ہے میں وہ پوچھ رہی ہوں ہاں اگر آپ لوگ ہاں تو سنجیدہ ہیں اپنی آفر میں. اب یہ ہاں نہیں سن لیں نہیں سن لیں، اب ملاقات جو ہے وہ استعمال ہوگی یا اس کو جو ہے وہ ذریعہ بنے گی وہ اس یعنی پہیہ جام ہڑتال کی، یا اس دن جو بھی یہ امن و امان کی صورتحال پیدا کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے. تو اگر وہ اس کے لیے بنے گی تو پھر وہ آپ سمجھ سکتی ہیں کہ وہ نہیں ہوگی. سر یہ بات شاید آپ کی درست بھی ہو کہ شاید اسی کا سبب بنے اور وہی ڈسکس ہو اور لاہے عمل دیا جائے اندر سے، مگر دوسری صورت میں سر ایک طرف امپاور کیا عمران خان نے اچکزئی صاحب کو، لیکن اچکزئی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آپ کا بھی تو یہ ڈر ہے نا کہ اینڈ میں اتنی گفت و شنید ہو اور سب کچھ ویٹو ہو جائے. ہو چکا ہے آپ کے ساتھ ماضی میں، تو یہ پھر نہ ہو. تو اچکزئی صاحب نے اور تحریک تحفظ عیان پاکستان کے پلیٹ فارم سے کہا گیا ہے کہ ہم دستخط شدہ ان کا اپروول لائیں گے اور آپ کے ساتھ گامزن ہوں گے اس مذاکرات کے عمل پہ فار پولیٹیکل سٹیبلٹی. تو آپ اچکزئی صاحب کو ہی ملا دیں اگر آپ کی سنجیدہ ہے یہ آفر، ان کے لیے راستہ ہموار کیجئے کہ آپ کا بھی جو خوف ہے وہ ختم ہو جائے، ویٹو نہ ہو کل کو کوئی چیز اور راستہ بھی کھلے. نہیں دیکھیں، اچکزئی صاحب کو انہوں نے کوئی مذاکرات کی جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ اتھارٹی نہیں دی. ہماری بھی انفارمیشن ہے انہوں نے مذاکرات کی کوئی اتھارٹی نہیں دی. اور اچکزئی صاحب اور جو دوسرے پی ٹی آئی کے جو قائدین ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بڑی دو ٹوک بات کی ہے کہ ہمیں اجازت دی جائے ملاقات کی. ہم ملاقات میں عمران خان صاحب کو قائل کریں گے کہ وہ مذاکرات کی جو ہے وہ اجازت دیں. سو یہ پی ٹی آئی جو کہہ رہی ہے کہ ان جبکہ کو ہمیں مکمل اس طور میں پہ کوئی امپاور کر شک دیا، غلط بیانی کر رہے ہیں. جی ایسا نہیں ہے. اور جبکہ ہمیں پورا یقین ہے کہ عمران خان صاحب ان کو بالکل امپاور نہیں کریں گے، ان کو بالکل مذاکرات کی اجازت نہیں دیں گے. یہ تو بڑی خبر ہے آپ کے پاس سر. تو یعنی کہ پھر یہ ایسی ہم گول گول گھوم رہے ہیں، ابھی نکلنا کچھ نہیں ہے. آپ کو بھی لگتا ہے کہ ماحول ویسے ہی تلخ ہے اور اوپر سے سنجیدگی نہیں ہے، تو کچھ ہو نہیں رہا یعنی کہ نہیں دیکھیں، مذاکرات اسی وقت بامانی ہوں گے جب عمران خان صاحب مذاکرات کے اوپر بلیو کریں گے. عمران خان صاحب کی پرانی جو پولیٹیکل ہسٹری ہے وہ مذاکرات پہ بلیو نہیں کرتے. سر وہ یہی تو آپ کو انہوں نے یقین دہانی اور اس کے 2011 اوپر سے لے کے تصدیق، اس کے اوپر 2018 مہر تک تصدیق ثبت نہیں کرنے کے لیے وہ سن کہہ لیں رہے ہیں ہمیں رسائی دیں، ہم انہوں نے اپروول لے آتے ہیں، تحریری لے آتے ہیں. اچکزئی نہیں صاحب تو کہہ رہے ہیں سر. نہیں اپروول نہیں ملے گی، تحریری کیا زبانی بھی نہیں ملے گی. عمران خان صاحب نے 2011 سے 18 تک، 18 سے 22 تو یہ آپ تک کا تجزیہ ہے، اور خبر ہے؟ 22 سے 25 تک انہوں نے کبھی بھی مذاکرات کے اوپر انہوں نے، آپ تو دیکھ لیں آپ، یعنی یہ تقریباً کوئی 12-14 سال کی بات ہے، انہوں نے کبھی مذاکرات تو کیے ہیں؟ تجزیہ ہے آپ کا، کبھی انہوں نے ٹیک اوے ہے. مذاکرات کے نہیں اس میں اگر کوئی ادروائز کوئی اگر واقعہ ہوا ہے 12-14 سال کی بات ہے تو آپ مجھے بتائیں سر بیرسٹر گوہر آج کہ کہہ انہوں رہے نے ہیں کہ کبھی پی بھی ٹی آئی جب وہ یہ حکومت تحریکیں میں اپنی تھے جگہ، اس لیکن سے پہلے. مذاکرات بھی ہونے چاہیے. وہ تو بضد ہیں، وہ کہہ رہے ہیں حالات جیسے تقاضا کر رہے ہیں ویسے مذاکرات ہو نہیں رہے، اور صاحب اقتدار دل بڑا کریں، حالات بدلنے کے لیے ملاقات کی بھیکیں ہم مانگ رہے ہیں، تو مذاکرات بھی ہونے چاہیے. تو وہ تو آفیشلی یہ بات کہہ رہے ہیں. آپ کے تحریک تحفظ عیان پاکستان کے پلیٹ فارم سے 2 اعلامیہ آ چکے ہیں مذاکرات کی، مگر آپ کرنا نہیں چاہ رہے، اس لیے نہیں مان رہے. آپ کے پاس خبر ہے کہ یہ عمران خان نہیں چاہتے. نہیں ہمیں خبر نہیں ہے، یہ بات تصدیق ہے کہ عمران خان صاحب مذاکرات کے لیے آمادہ نہیں ہے، وہ مذاکرات نہیں چاہتے. اچھا. اور سر اب صورتحال کچھ اس طرح کی ہے کہ یہ اب چیئرمین بیرسٹر گوہر کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمارے لیے نظام ساقط ہو چکا ہے، اور ان کو یہ گمان ہے، بلکہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ 2026 بھی سزاؤں کا ہی سال ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ گزشتہ 2 سالوں میں اگر تحریک انصاف نے مزاحمت کا راستہ اپنایا ہے اور باؤنڈریز کراس کی ہیں، لائنز کراس کی ہیں، تو ریاست نے بھی ہر طرح کی سختیاں بھی بڑھائی ہیں. صحیح گمان ہے، صحیح ان کو اندازہ ہے کہ 2026 بھی مزید سزاؤں اور سختیوں کا سال ہے؟ دیکھیں اگر انہوں نے مزاحمت کرنی ہے اور جو ہے وہ افراتفری اور انارکی پھیلانے کی کوشش کرنی ہے، اور اگر انہوں نے
آٹھ مئی کو جو پہیہ جام ہڑتال جو ہے وہ ایسے تو نہیں ہو جاتی. پہیہ جام ہڑتال کے لیے جو ہے وہ آپ کو بڑے وسیع پیمانے پہ وائرس کرنی پڑتی ہے. وائرس کے بغیر تو کوئی جو ہے وہ کیوں کر لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں میں محصور ہو جائیں گے. تو اب اگر اس قسم کی صورتحال یہ پیدا کرتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ 9 مئی کے مقدمات سے تو ابھی تک جو ہے وہ ابھی پورے نہیں ہوئے. ان میں کچھ میں جو ہے وہ جزا سزا ہوئی ہے اور باقی ابھی انڈر ٹرائل ہے. تو یہ پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا.